سلام آپا، خیریت؟ پہچانے کیا؟ بہرام بھائی، ایک جمعہ نکل گیا، پانچ جمعہ باقی ہے، اس لیے یاد دلانے آیا. وہ کیا جیسے سے عمر بڑھتی ہے نا، یاداشت کم ہوتی چلی جاتی ہے. ایک ہو کا بولے تو ایک کرو. ویسے میں نے سوچا لگتا ہے غلط وقت پہ کھانچا مار دیا، بعد میں آ جاؤں. اپنے پنٹر ہے، ان کو بولا تھوڑا جگہ کا صاف صفائی کرو. تم لوگ بھی تو اکھا جگہ کے اوپر قبضہ کر کے بیٹھے لینا، ایک روپیہ نہ بھاڑے کا نہ ڈپوزٹ کا، کیا ہے نا آپا، جگہ تو خالی کرنی پڑے گی نا. لیکن میں نے کہا تھا کہ میں ایک کروڑ آپ کو لا کر دوں گی، اور آپ نے وعدہ بھی کیا تھا کہ ایک کروڑ دینے پر آپ یہ جگہ بیچنے کو تیار ہو جائیں گے. کس جوانی کی بات کر رہے آپا آپ، یہ جگہ کا ایک کروڑ روپیہ، آج کل آپ کو پراپرٹی کا معلوم ہے کتنا ویلو بڑھ گیا ہے. یہ جگہ پہ ٹاور بنے گا. نہیں نہیں نہیں، ایک کروڑ نہیں، دو کروڑ، ایک دم فکس ریٹ. کیا بھائی، دس کروڑ ملنے والا ہے نا میڈم کو. ٹھیک ہے، ایک مہینے میں میں آپ کو دو کروڑ روپے دے دوں گی، لیکن آج کے بعد نہ تم اور نہ تمہارا کوئی آدمی یہاں پر آئے گا. ٹھیک ہے، جبان دیا. اپنے لائن میں جبان کا قیمت ہوتا ہے، لیکن آپا ایک مہینہ بولے تو ایک مہینہ، کیونکہ ایک مہینے کے بعد یہ جگہ خالی کرنے سے بہرام بھائی کو کوئی نہیں روک سکتا.